اچھے صدقے سے اپنی محبوب کی ساری امت پہ کرم نوازی فرمائے، مسلمان کے حال پہ رہیں پر میرے مالک فلسطین کے مظلوم مسلمان کی مدد فرمائے، ہمارے ملک میں خلفشار ہے خشار ہے مولا ملک پاکستان کے حال پہ رہیں پر میرے مالک ملک پاکستان میں مسئلہ ختم نبوت کے بارے میں کافی انتشار ہے، میرے مالک غلط فہمیاں دور فرما دے، مسئلے کو سمجھنے کی توفیق عطا فرما دے، اور میرے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم ختم نبوت کے خلاف جو لوگ سازشیں کر رہے ہیں مولا ان سازشوں کو ناکام کر دے، اور میرے حبیب کے پیارے غلاموں کو کامیاب کر دے یا رب العالمین۔ جن دوستوں نے دعاؤں کی خاطر کہا ہے میرے مالک ہر کسی کے حال پہ رحم کر، سب کی دعاؤں کو قبول فرما، میرے مالک اپنی جھولیاں کر دے، پریشانیاں دور فرما دے، میرے مالک فلاح دارین عطا فرما دے، میرے مالک دونوں جہانوں کی کامیابیاں نصیب فرما دے، میرے مالک ایمان کی نعمت سے جہان میں رکھ، اور ایمان کی نعمت کے ساتھ اس جہان سے رکھ سکتے ہیں، میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش پاک میں چلنے کی توفیق عطا فرما دے، سیرت طیبہ پہ عمل پیرا رہنے کی توفیق عطا فرما دے۔ مولا جن جن لوگوں نے اپنے محبوب کی بارگاہ میں سلام بھیجے سب کے سلام بھی قبول فرما، جتنے دعاؤں کی عرضیں مولا سب کی عرضیاں قبول فرما، میرے مالک تو رحمان و رحیم خدا ہے، تو کریم ہے، تو حنان ہے، تو منان ہے، تو غفار و ذنوب ہے، ستار العیوب ہے، میرے مولا اپنے محبوب کے اس پیارے روزے اطہر کا واسطہ الہی ہم سب کے حال پہ رحم فرما، سب کے حال پہ رحم فرما، میرے مالک ہم جملہ دینی اداروں کو کامیاب فرما، میرے مالک تو رحمان و رحیم خدا ہے، میرے مولا کامیابیاں نصیب فرما، الہی اپنے محبوب کے عشق سے سینوں کو معمول کر دے، حضور کی اتباع اور شریعت کی پیروی سے ہماری زندگیوں کو روشن فرما دے،